बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? होपफुली ऑल ऑफ यू आर फाइन। तो काइंडली जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो आज हम औरंगज़ेब को डिस्कस करेंगे। औरंगज़ेब को एक शॉर्टली सा इंट्रो देंगे और उसके बाद हम मुग़ल एम्पायर के एक शॉर्टली मुग़ल एम्पायर का डिनाइल के बारे में देखेंगे। चलिए जी, स्टार्ट करते हैं अपनी पहली स्लाइड से। तो पहली स्लाइड में हम डिस्कस करेंगे औरंगज़ेब को। तो औरंगज़ेब, हम लास्ट टाइम डिस्कस किया था कि औरंगज़ेब ने 1658 में हुकूमत संभाली थी अपने भाई को शिकस्त देकर, और इसने अपने बाप को कैद कर लिया था, जो कि तकरीबन 8 साल इसकी कैद में रहा। और 8 साल के बाद उसकी 1668 में डेथ हो गई थी। औरंगज़ेब ने आलमगीर फ़ातेह का इसने लक़ब इख्तियार किया था। इसने तकरीबन 50 साल हुकूमत की। इसके दौर में मुग़ल सल्तनत अपने अरूज पर थी। इसने शुमाल में कश्मीर से जनूब में जंगी तक, मगरब में हिंदू कश से मशरक़ में चट्टागांग तक अपनी हुकूमत कायम की। दक्कन की फतह इसने जब की, तो जब औरंगज़ेब मुग़ल शहनशाह बना तो इसने 25 साल शुमाली इलाकों पर तवज्जो दी। अपने पहले 25 सालों में इसने शुमाली इलाकों पर तवज्जो दी। इस वक्त मराठा हुक्मरान शिवाजी ने दक्कन के इलाकों में एक आज़ाद मुल्कत तश्कील दी थी। मराठों को फैलाव को रोकने के लिए औरंगज़ेब ने बीजापुर और ग्वालकंडा से पर हमला करने का फैसला किया। इसने बीजापुर से सिकंदर शाह को शिकस्त दी और 1686 में इसने इसकी सल्तनत पर कब्जा कर लिया। फिर इसने ग्वालकंडा के खिलाफ कार्रवाई की और कुतुब शाही खानदान का खात्मा किया और इसे अपने साथ मिला लिया। बीजापुर और ग्वालकंडा के साथ इसने कर्नाटक के इलाके पर भी कब्जा कर लिया। उस टाइम ये ख्याल किया जाता था कि औरंगज़ेब के दौर में होने वाली मुख्तलिफ बगावतें इसकी सख्त मजहबी पॉलिसी का नतीजा थी, क्योंकि ये कट्टर सुन्नी मुसलमान था। इसने मिथिला में जाट किसानों की बगावत भी शामिल थी। औरंगज़ेब अपनी ज़ाती ज़िंदगी में एक कट्टर और रासिखुल अक़ीदा मुसलमान थे। औरंगज़ेब के इक़दामात हिंदुस्तान को दारुल हरब यानी कि काफरों की सरजमीन से मुसलमानों की सरजमीन में तब्दील करने के लिए बनाए गए थे। इसने अपनी हुकूमत के आगाज़ में सिखों पर कलमा लिखने से मना कर दिया, और नौरोज़, जो कि अहले तशी का एक ख़ास त्यौहार है, उसने इस त्यौहार को ख़त्म कर दिया, क्योंकि इसे ईरान के सूफी हुक्मरानों की तरफ से ज़रतशी रिवाज समझा जाता था। मुहर्रम उल हराम की इसने तक़रीबात रोक दी। दरहकीकत दक्कन सलातीन के खिलाफ इसके हमले जुज़वी तौर पर शिया अक़ीदे से इसकी नफ़रत की वजह से थे। 1675 ईस्वी में इसने सिखों के 9वें गुरु तेग बहादुर को फांसी दे दी। जबकि सिखों के 5वें गुरु को किसने फांसी दी, ये आप लोगों ने कमेंट्स में बताना है। इसके नतीजे में सिख बरादरी ने इसके खिलाफ बगावत कर दी, और इसके दौरे हुकूमत में फ़न और फ़न तामीर इसने दिल्ली में मोती मस्जिद और लाहौर में इसने बादशाही किले की तामीर करवाई। उसके बाद 1707 में इसकी वफ़ात हुई। जब इसकी वफ़ात हुई तो इसकी उम्र 88 साल थी। बीमारी की वजह से ये अहमदनगर में इंतकाल किया इसने। इस वक्त वो दक्कन की मुहिम के वक्त में थे। इसने 49 साल यानी कि 50 साल तकरीबन हुकूमत की, और इसका मज़ार जो है वो दक्कन में औरंगाबाद के इलाके खुलदाबाद में मौजूद है। इसके बाद इसका बेटा आज़म शाह तख्त पर बैठा, लेकिन जल्द ही इसके सौतेले भाई आलम शाह ने इसको शिकस्त दी, और इसके बाद शाह आलम मुगल तख्त पर बरादमान हुआ और बहादुर शाह अव्वल का इसने लक़ब इख्तियार किया। इसके बाद औरंगज़ेब के बाद मुग़ल सल्तनत का तख्ता उलटता गया और मुग़ल सल्तनत कमज़ोर से कमज़ोर होती गई। शहजादे आपस में तख्त के लिए जंग करते रहे, जिसकी वजह से जल्द ही हुकूमत बहुत कमज़ोर हो गई और अंग्रेज़ों ने मुगलिया सल्तनत पर कब्ज़ा कर लिया। डिस्कस करते हैं जी इसके बारे में कुछ MCQs को। तो सबसे पहला जी क्वेश्चन है जी, टाइटल प्रपोज्ड बाय द औरंगज़ेब फॉर हिमसेल्फ। उसने अपने लिए कौन सा किताब चूज़ किया? तो हम सबको पता है कि उसने अपने लिए शाह आलमगीर का किताब प्रपोज किया। उसके बाद जी, औरंगज़ेब डिफीटेड सिकंदर शाह बीजापुर। उसने औरंगज़ेब ने कब सिकंदर शाह को, बीजापुर के जो हुक्मरान थे, उसको कब शिकस्त दी? तो 1686 में औरंगज़ेब ने सिकंदर शाह को शिकस्त दी। दाने जी, फॉर हाउ मैनी ईयर्स औरंगज़ेब रूल ऑन इंडिया। औरंगज़ेब ने कितने साल इंडिया पर हुकूमत की, हिंदुस्तान पर हुकूमत की? तो 50 साल औरंगज़ेब ने ऑलमोस्ट हिंदुस्तान पर हुकूमत की। दाना जी, रिबेलियन अगेंस्ट औरंगज़ेब ड्यू टू। औरंगज़ेब के खिलाफ बगावत किस वजह से हुई? औरंगज़ेब की स्ट्रिक्ट मजहबी पॉलिसियों की वजह से उसके खिलाफ बगावत ने जन्म लिया।
دین جی ہی ڈیمولشڈ دا فیسٹیولز، اس نے کون سے فیسٹیول کو ختم کیا؟ تو اس نے نوروز کے تہوار کو ختم کیا جو کہ اہل تشیع کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے۔ دین جی ہو کلڈ تیغ بہادر، جو کہ سکھوں کا 9واں گرو تھا، 1675 میں اس نے اس کو کل کیا تھا، مارا تھا۔ کس نے؟ اورنگزیب نے مارا تھا اس کو۔ دین جی اورنگزیب ڈائیڈ، اور اورنگزیب کب اورنگزیب کی ڈیتھ ہوئی؟ تو اورنگزیب کی 1707 کے اندر ڈیتھ ہوئی تھی۔ کہاں؟ احمد نگر کے اندر ڈیتھ ہوئی تھی۔ دین جی ہمارے پاس ایج ون اورنگزیب ڈائیڈ، اس کی عمر کیا تھی اورنگزیب کی؟ اس وقت 88 سال اس کی عمر تھی۔ دین جی سکسیسر آف اورنگزیب، اورنگزیب کے بعد اس کا جانشین کون مقرر ہوا؟ تو اعظم شاہ اس کا جانشین مقرر ہوا، جس کو شاہ عالم نے جلد شکست دے کر تخت پر قبضہ کر لیا تھا۔ دین جی ٹائٹل آف بہادر شاہ فرسٹ، بہادر شاہ اول کا خطاب کس نے لیا؟ اعظم شاہ کے سکسیسر کون تھا؟ شاہ عالم، جس نے اعظم شاہ کو شکست دے کر تخت پر قبضہ کیا تھا۔ دین جی ہمارے پاس مغلیہ سلطنت کے زوال کے بارے میں کچھ ڈسکس کریں گے۔ تو مغلیہ سلطنت کا زوال میں ہم سب سے پہلے شاہ عالم سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ شاہ عالم کے دور میں مغلیہ سلطنت کا زوال شروع ہو گیا تھا۔ شاہ عالم کے بعد جانے کے بعد اس کا بیٹا شاہ جہاں دارا شاہ اس کا حکمران مقرر ہوا، جو کہ 1 سال تک حکمران رہا۔ اس کے بعد فروخ سیار کی حکومت آئی، جو کہ 1713 سے لے کر 1719 تک اس کی حکومت رہی۔ فروخ سیار نے 1717 میں شاہی فرمان کے ذریعے اس نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو فری ٹریڈ کی اجازت دے دی، جو کہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے کے مترادف تھی۔ اس نے اسے 1719 میں اس کو قتل کر دیا گیا۔ اس کو فروخ سیار کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اورنگزیب کی وفات کے بعد مرہٹوں کے وفادار سید برادران نے مغل دربار میں اپنی پوزیشن کو مضبوط کیا، اور یہاں تک کہ حکمران بھی انہی کی مرضی کا تخت نشین ہوتا تھا۔ فروخ سیار کے بعد ایک ہی سال میں انہوں نے 2 حکمران کو یک بعد دیگرے تخت پر بٹھا دیا۔ 1707 سے 1719 تک تقریباً 7 حکمرانوں کو تبدیل کیا گیا۔ علاقوں نے خود مختاری کا اعلان کیا۔ یہ سب مرکزی حکومت کو کمزور کرنے کا باعث بنے۔ سونے پہ سہاگا 1719 میں محمد شاہ رنگیلا کو تخت پر بٹھا دیا گیا۔ یہ بہت زیادہ شاخر تھا اور بہت رنگین مزاج آدمی تھا۔ یہ تخت طاؤس پر بیٹھنے والے آخری مغل حکمران تھے۔ تخت طاؤس پر بیٹھنے والی آخری مغل حکمران کا کیا مطلب ہے کہ انگریزوں سے آنے سے پہلے، انگریزوں کو مسلط ہونے سے پہلے تک یہ یعنی کہ آخری بادشاہ تھا۔ اس کے دور میں انگریزوں نے حکمرانی کی دہلی پر۔ اس کے دور میں اکثریت سلطنت کے نادر شاہ درانی نے 1739 میں اس نے حملہ کیا اور دہلی میں قتل عام کر کر کوہ نور کا ہیرا لے کر چلا گیا۔ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ جب نادر شاہ درانی نے دہلی پر حملہ کیا تو اس کو بتایا گیا کہ نادر شاہ درانی دہلی کے دروازے تک آ چکا ہے، تو یہ شراب کے اندر مست تھا اور یہ اس کو کوئی ہوش ہی نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ آنے دے، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ خوب لوٹ مار کی نادر شاہ درانی نے اور کوہ نور کا ہیرا بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ 1754 میں شاہ عالم ثانی حکمران بنا، جس نے نواب آف اوت سراج الدولہ اور میر قاسم کے ساتھ مل کر اس نے 1764 میں جنگ لڑی۔ وہ جنگ کا کیا نام تھا؟ جنگ بکسر تھا۔ جو لڑی کس کے خلاف گئی؟ انگریزوں کے خلاف لڑ گئی۔ یہ اکثر کویشچن آ جاتا ہے BPSC میں کہ جنگ بکسر کب لڑی گئی؟ تو جنگ بکسر 1764 کے اندر لڑی گئی۔ بعد ازاں انگریزوں نے شاہ عالم ثانی سے معاہدہ کر کے بنگال کے دیوانی اختیارات اس سے لے لیے اور شاہ عالم کے لیے وظیفہ بھی انہوں نے مقرر کر دیا۔ یعنی کہ انگریزوں نے اب حکمران بن گئے اور انگریزوں نے مغل بادشاہ کے لیے وظیفہ مقرر کر دیا۔ 1803 میں انگریز سرکار نے دہلی کا اس نے مکمل کنٹرول حاصل کر لیا، اور مگر شاہ عالم ثانی کو انہوں نے حکمران برقرار رکھا۔ 1806 میں اکبر ثانی حکمران بنا، جو برائے نام حکمران تھا۔ یعنی کہ رنگیلا کے بعد جتنے بھی حکمران آئے وہ تمام برائے نام حکمران ہی تھے۔ اور 1837 تک اس نے حکومت کی، کس نے؟ اکبر ثانی نے حکومت کی۔ 1837 کے اندر آخری بادشاہ مغل کا بہادر شاہ ظفر وہ حکمران بنا، وہ بھی برائے نام بادشاہ تھا۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد انگریزوں نے ہندوستان کا مکمل کنٹرول حاصل کر لیا اور مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو انہوں نے جلا وطن کر دیا اور اس کو رنگون بھیج دیا۔ رنگون کہاں میں ہے؟ جہاں آج کل برما ہے، برما میں اس کو جلا وطن کر دیا، اور اس نے 1862 میں
رنگون کے اندر اس نے وفات پائی اور اس کا مزار بھی وہیں رنگون کے اندر ہے۔ تو یہ یہاں تک جی مغل دور کا اختتام ہوا۔ اس کے بعد ڈسکس کرتے ہیں جی یہاں پہ ہم کچھ کویسچنس کو۔ تو فری ٹریڈ پرمیشن کس نے دی انڈیا کے اندر ایسٹ انڈیا کمپنی کو؟ تو فاروق سیار نے دی تھی۔ فاروق سیار 1713 سے 1719 تک حکمران رہا۔ محمد شاہ رنگیلا بیکم دا رولر۔ محمد شاہ رنگیلا کب حکمران بنا؟ 1719 کے اندر محمد شاہ رنگیلا حکمران بنا تھا۔ Who took کوہ نور with him in 1739؟ 1739 میں کون اپنے ساتھ کوہ نور ہیرا لے کر گیا تھا؟ تو نادر شاہ درانی 1739 کے اندر اپنے ساتھ کوہ نور ہیرا لے کر گیا تھا۔ جنگ بکسر فوٹ ان جنگ بکسر کب لڑی گئی؟ تو 1764 کے اندر جنگ بکسر لڑی گئی۔ کس نے لڑی تھی؟ شاہ عالم ثانی نے لڑی تھی شجاع الدولہ کو ملا کر انگریزوں کے خلاف۔ برٹش ٹیکس کنٹرول آف دا دہلی۔ برٹش نے کب دہلی کا مکمل کنٹرول حاصل کیا؟ تو 1803 میں دہلی کا مکمل کنٹرول انگریزوں نے حاصل کر لیا تھا۔ بہادر شاہ ٹیک دا چارج آف دا مغل سلطنت۔ بہادر شاہ نے کب چارج لیا مغل سلطنت کا؟ تو 1837 کے اندر بہادر شاہ ظفر جو ہے وہ تخت پر بیٹھا۔ بہادر شاہ بریڈ ان کہاں پر بہادر شاہ کا مزار ہے؟ کہاں پر دفن کیا گیا اس کو؟ رنگون میں جلاوطن کیا گیا تھا اور رنگون میں ہی یہ دفن ہے 1857 کی جنگ آزادی کے بعد۔ بہادر شاہ ظفر کب ڈیتھ ہوا؟ تو 1862 کے اندر بہادر شاہ کی ڈیتھ ہوئی۔ وار آف انڈیپینڈنس فوٹ ان آزادی کی جنگ کب لڑی گئی؟ تو 1857 میں آزادی کی جنگ لڑی گئی۔ تھینک یو، تھینکس فار واچنگ۔ کائنڈلی جن لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور اسی طرح مجھے پیار محبت دیتے رہیں۔ تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔